بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں اکرام راجپوت صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج انہوں نے اتنی پرتکلف دعوت کا اہتمام کیا اور ماشاءاللہ اتنے سارے لوگوں کو انہوں نے بلایا. میں جیسا کہ آپ کو ابھی منیر صاحب نے بتایا کہ میں سیدھا اسلام آباد کی فلائٹ سے واپس آیا ہوں. آج صبح ہماری جو اپیل تھی وہ گورنمنٹ نے ایک کیبنٹ ڈویژن نے ایک منسٹریل کمیٹی بنائی ہے جو کہ ان چیزوں کو دیکھ رہی ہے جو ٹریڈ کے ڈسپیوٹس ہیں جو کہ ڈی جی ٹی او کے فیصلوں کے خلاف ہوتے ہیں. پہلے یہ کام سیکرٹری کامرس کیا کرتا تھا, اب سیکرٹری کامرس سے لے کر کے اب یہ کام جو ہے وہ کیبنٹ ڈویژن میں دے دیا ہے, جس میں دو ممبرز ہوتے ہیں, ایک منسٹر آف انڈسٹریز, ایک منسٹر آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. اور سیکرٹری کامرس جو ہے وہ اس کا سیکرٹری ہوتا ہے, اور بائی انویٹیشن رزاق داؤد صاحب جو ہیں کامرس منسٹر, ان کو بلا لیا جاتا ہے. تو یہ بڑی ہائی پاورڈ کمیٹی تھی اور آج کی میٹنگ جو ہے بڑی فروٹفل رہی. جیسا کہ آپ سب کو پتا ہے کہ الیکشن میں ہمارے ساتھ دھاندلی کی گئی ہے. یونائٹڈ بزنس گروپ نے آئندہ الیکشن کے لیے اپنی تیاریاں شروع کر دی ہیں, اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ آنے والا الیکشن جو ہے وہ یو بی جی ہی جیتے گی. ہمارے قائد جناب ایس ایم منیر صاحب, ان کی سربراہی میں ہم یہ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں, اور ہمیں پورے پاکستان سے ووٹرز کی تائید حاصل ہے, اور ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ بزنس کمیونٹی کے جو بھی مسائل ہیں ان کو حل کیا جائے. اور خاص طور پہ خالد, ابھی ہمارے خالد تواب صاحب جو موجودہ الیکشن میں کامیاب ہوئے تھے لیکن ان کو جو ہے دھوکہ دہی کے ذریعے ان کو اقتدار سے ہٹایا گیا, اور اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں. آج جناب ہمارے لیڈر آف بزنس کمیونٹی آف پاکستان پیٹرن چیف یو بی جی بھائی جان جناب ایس ایم منیر صاحب کی آنر میں ایک ڈنر کا اہتمام میری طرف سے کیا گیا تھا, اور میں بھائی جان کا شکریہ ادا کرتا ہوں, انہوں نے ٹائم نکالا. اس کے علاوہ یو بی جی کی قیادت کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں, زبیر طفیل صاحب, مرزا اختیار بیگ صاحب, بختیاروی صاحب, اور اپنا تمام یو بی جی قیادت کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ وقت نکالا اور میری دعوت پہ تشریف لائے.